औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाहिल करीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़्दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मेरे प्यारे इस्लामी भाइयों और बहनों, ये मेरा वीलॉग नंबर 36 है और इस सीरीज़ में हम देख रहे हैं इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा रहिमहुल्लाह का रिसर्च पेपर 5B, जिसका उन्वान है वाक़या करबला का हकीकी पस मंज़र। और इस वीलॉग में इसी के तहत हम देखेंगे कि किस तरह से जालिमों ने मौला हुसैन को कत्ल किया और उसके बाद उनके जिस्म के साथ क्या बेहुरमती की। हम इसमें पढ़ते ही नहीं हैं कि मौला हुसैन को बल्लम से मारा, बर्छी से मारा या किस तरीके से मारा, कितने घाव आए। किसी की भी इस तरीके से जालिमाना कत्ल, भले ही किसी चोर ने ही क्यों ना किया हो, किसी डकैत ने ही क्यों ना किया हो, कोई मॉब लिंचिंग में ही क्यों ना मारा गया हो, कोई जंग में क्यों ना मारा गया हो, हर कत्ल जालिमाना होता है, भयावह होता है और घिन दिलाने वाला होता है। तो हम तो इस बात में पढ़ते ही नहीं हैं कि मौला हुसैन को किस तरीके से कत्ल किया और आपके साथ शहीदान करबला को किस तरीके से शहीद किया। हम तो इस पे ज़्यादा ध्यान देते हैं कि ऐसा वाक़या क्यों कर आया, कहाँ से गंदगी फैली, किधर से, जिसे रॉट कहते हैं, रॉट, कहाँ से जंग लगना उम्मत में शुरू हुई, किसने लगाई, और आगे हम ये मज़ीद ना बढ़े, हम इसके लिए क्या अक़दाम यानी कि क्या स्टेप्स हम ले सकते। तो आइए हम चलते हैं उस वक्त जब मौला हुसैन का मुबारक सर उबैदुल्लाह बिन ज़ियाद के सामने लाया गया। और जैसे आपको मालूम है कि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मना फरमाया है कि किसी मुर्दे की हड्डी भी ना तोड़ो। और हड्डी तोड़ने का मतलब ये है, कभी कभी ऐसा होता है कि मुर्दा गाड़ी में नहीं आ पाता या कहीं आ नहीं पाता, तो उसका पैर मोड़ने के लिए अब उसको जो है वो बॉडी स्टिफ हो जाती है, तो राइगर मोर्टिस बोलते हैं उसको। जब स्टिफ हो जाती है तो उसको करने में कहीं टूट जाए, तो रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मना फरमाया कि ये ऐसा ही है जैसे किसी तुमने जिंदा की हड्डी तोड़ दी। अब इन लोगों ने क्या करा, इन लोगों ने मौला हुसैन का सर मुबारक काट के यजीद के गवर्नर उबैदुल्लाह बिन ज़ियाद के पास भेजा। अल्लाह की लानत हो उन पर जिन्होंने ये काम किया, मौला हुसैन को और शहीदान करबला को शहीद किया, और लानत है उन पर जिन्होंने उसका हुक्म दिया, और लानत हो उन पर जो उस वक्त सरबरा थे, जिनके कहने पर यह सब काम हुआ। अल्लाह की लानत हो और हर लानत करने वाले की लानत हो ऐसे लोगों पर, और उन पर भी लानत हो जो इनका दिफा करते हैं। इनको रहमतुल्लाह अलैह, इनको रहमहुल्लाह, इनको रदियल्लाहु अन्हु कहते हैं। लानत हो ऐसे शख्सों पर भी। तो आइए हम देखते हैं, सही बुखारी की हदीस है 3748, जिसमें सैयदना अनस बिन मालिक रदियल्लाहु अन्हु बयान फरमाते हैं कि सैयदना हुसैन बिन अली अलैहिस्सलाम, अब इस हदीस में सैयदना हुसैन के लिए भी इमाम बुखारी ने अलैहिस्सलाम का इस्तेमाल किया है। तो ये मैं बीच बीच में आपको बताता रहता हूँ, खन्नास निकालने के लिए उन लोगों के दिलों से जिनको तरद्दुद होता है अलैहिस्सलाम कहने में, और वो सिर्फ रदी अल्लाह अन्हु को भी कहते हैं, रदी अल्लाह अन्हु भी कह सकते हैं, अलैहिस्सलाम भी कह सकते हैं, लेकिन अलैहिस्सलाम कहने वालों को रावजी शिया कहना ये गलत बात है, और उनको ये सोचना कि ये गुमराह है। तो इमाम बुखारी तो गुमराह नहीं थे, इमाम तिरमिज़ी भी गुमराह नहीं थे, और इमाम नसाई भी गुमराह नहीं थे। हो सकता है कि हम गुमराह हों, तो ये सोचना चाहिए।
اس حدیث میں ہے کہ سیدنا حسین بن علی علیہ السلام کا سر مبارک ایک تھال میں رکھ کر کوفہ کے یزید بن معاویہ کے عراقی گورنر عبید اللہ بن زیاد کے پاس لایا گیا تو وہ اسے چھڑی سے ہلکی ضرب لگانے لگا اور حسین رضی اللہ عنہ کے حسن کے متعلق گستاخانہ انداز میں کچھ کہا۔ نعوذ باللہ من ذالک، اللہ کی لعنت ہو اس پر جو اس نے ایسا بےہودہ کام کیا۔ اس موقع پر سیدنا انس بن مالک رضی اللہ عنہ تڑپ گئے۔ انہوں نے فرمایا، یہ سیدنا یعنی کہ سیدنا حسین کی طرف مخاطب ہو کے بولے، سیدنا حسین رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے شکل و صورت میں بہت مشابہت رکھتے تھے۔ ایسا شخص جو اللہ کے نبی کا نواسا ہے، جو آپ سے مشابہت رکھتا ہے، اس کے ساتھ اس ذلیل انسان نے یہ کام کیا، یہ نازیبا حرکت کی۔ کتنا بغیرت انسان ہوا کہ جنت کے نوجوانوں کے سردار حسین بن علی علیہ السلام کا سر مبارک کاٹ کے تھال میں لا کے دربار میں رکھ کے اور وہ اس کے اوپر چھڑی مار رہا ہے، لعنت ہو اس پر۔ اور اس وقت ان کے بال یعنی کہ حسین علیہ السلام کے بال وسمہ بوٹی کے کالے رنگ کے رنگے ہوئے تھے۔ تو اس وقت انہوں نے یہ بتایا کہ مولا حسین کے بال وسمہ بوٹی سے کالے رنگ کے رنگے ہوئے تھے۔ جب آپ کی شہادت ہوئی ہے تو اسلامی طور پر، اسلامی کیلنڈر کے حساب سے آپ کی عمر 57 سال تھی، اور گریگورین کیلنڈر کے حساب سے آپ کی عمر 55 سال تھی۔ تو 55 سال میں آپ اپنے بال کالے کر سکتے ہیں۔ یہ جو فتویٰ دیا ہوا ہے نا کہ کالے بال نہیں کرنا ہے، اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا۔ کالے بال، یہ آپ کے پاس ایویڈنس ہے کہ مولا حسین کوئی حرام کام تو کریں گے نہیں۔ جب مولا حسین کوئی حرام کام نہیں کریں گے تو ان کے بال جب کالے رنگے ہوئے تھے تو کم سے کم آپ 55 سال تک تو اپنے بال کالے کر سکتے ہیں۔ ہاں، لیکن یہ ضرور دیکھنا چاہیے کہ یہ نہیں کہ کالے بال کر کے اور لڑکی کا رشتہ مانگنے چلے گئے اور ان کو دھوکہ دے دیا۔ اب ایک اور حدیث ہے جامعہ ترمذی کی 3778، اور اس کو شیخ ناصر الدین البانی رحمۃ اللہ علیہ اور شیخ زبیر علی زئی رحمۃ اللہ علیہ نے صحیح کہا۔ اس حدیث میں سیدنا انس بن مالک رضی اللہ عنہ بیان فرماتے ہیں کہ میں عبید اللہ بن زیاد کے پاس بیٹھا ہوا تھا کہ سیدنا حسین بن علی رضی اللہ عنہ کا سر مبارک لایا گیا تو اس نے چھڑی ان کی ناک پر ماری، نعوذ باللہ من ذالک، اور کہا، میں نے ان جیسے حسن والا کبھی نہیں دیکھا۔ اس پر سیدنا انس بن مالک نے کہا کہ سیدنا حسین بن علی تو رسول اللہ سے شکل و صورت میں بہت مشابہت رکھتے۔ اب یہ اس طریقے کی باتیں آپ نے دیکھا ہوگا کہ جو آپ کبھی کبھی ڈی کیپیٹیشن کے، ISIS کے، یا اور بھی جو ٹرائبلز کے، میں تو رہ چکا ہوں ٹرائبلز کے بیچ میں، تو مجھے معلوم ہے کہ جب وہ ہیڈ ہنٹنگ کرتے ہیں، جب وہ کسی کو مار دیتے ہیں، اس کی پھر گردن کاٹتے ہیں اور پھر اس کو لا کے اپنے دروازے کے کھوٹے پہ لٹکاتے ہیں اور پھر مذاق بناتے ہیں، دیکھو کتنی کیا خوبصورتی ہے، ارے صاحب کیا خوبصورتی ہے۔ اس طریقے سے وہ مذاق بناتے ہیں۔ تو یہی مردود عبید اللہ بن زیاد بھی وہی کر رہا تھا، لعنت اللہ۔ پھر وہاں پر انس بن مالک رضی اللہ عنہ تھے، انہوں نے کہا کہ تو ایسا کر رہا ہے، لیکن رسول اللہ سے سیدنا حسین بن علی بہت مشابہت رکھتے تھے۔ اب آپ یہ سوچیں گے کہ یہ سیدنا انس بن مالک کون تھے؟ سیدنا انس بن مالک رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ان کی ماں چھوٹے پن میں چھوڑ گئی تھی، اور یہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے جیسے چھوٹے چھوٹے کام ہوتے ہیں تو یہ کرتے تھے، اور یہ کافی لمبی زندگی تھی، اور بہت ان کے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا دی تھی کہ تمہارے کثیر تعداد میں اولادیں ہوں۔ تو جب جب تھوڑے بوڑھے ہو گئے تھے تو انہوں نے ایک بار یہ ایک حدیث میں فرمایا تھا کہ ابھی تک میں اپنی 100 اولادوں کو تو
دفنا چکا ہوں، مطلب اولادوں سے مطلب اولاد، اولاد کے بچے، نواسے، پوتے، بیٹے، بیٹیاں، اس طریقے سے۔ تو یہ وہ انس بن مالک ہیں۔ اب آپ سوچیں گے کہ انہوں نے کیوں کچھ نہیں کہا؟ تو سب سے پہلے جان بچانا ضروری ہے، اور شریعت میں آپ حکمران کے خلاف ایک دم سے خروج یا بغاوت نہیں کر سکتے، اس کے لیے ایک لیول تک ان کی کفر پہنچے گا۔ اب یہ جو اس نے عبید اللہ بن زیاد اور یزید نے جو اب حسین علیہ السلام کو قتل کیا، اب یہ اس لیول کی کفر انہوں نے کیا ہے کہ اب ان کے خلاف بغاوت ہوگی۔ ابھی تک انہوں نے وہ کفر نہیں کیا تھا کہ جس کے خلاف بغاوت کی جائے۔ اب جو ہے صحابہ کرام اور تابعی اور تبع تابعی اب بغاوت کریں گے۔ تو آئیے ہم اور دیکھتے ہیں کہ اب یہ تو عبید اللہ ابن زیاد نے کیا کہ بے حرمتی کی حضرت حسین کی، اور اس نے صرف حضرت حسین کا مولا حسین کا سر جو ہے صرف اسی کے پاس نہیں آیا، پھر اس نے دمشق بھیجا، کیونکہ دمشق دارالخلافہ تھی۔ خلافت تو کیا کہیں گے، لیکن عربی میں تو خلافت ہی کہیں گے اسے، لیکن اسلامی مسلمانوں کی خلافت تھی، اسلام کا اس میں کوئی رول نہیں تھا۔ وہ یزید جو تھا ملک تھا جس نے زبردستی حکومت غصب کی تھی اپنے باپ سے کے مرنے کے بعد، اور حسین علیہ السلام اس کے اصلی حقدار تھے، اور لیکن یہ گدی پر بیٹھ گیا، اور اسی وجہ سے انہوں نے ان کو قتل کیا، کیونکہ حضرت معاویہ نے یزید کو مرتے وقت نصیحت دی تھی کہ تم 3 لوگوں سے ہوشیار رہنا۔ پہلا عبداللہ بن عمر، دوسرا عبداللہ بن زبیر، اور تیسرا حسین علیہ السلام۔ اور انہوں نے یہ بھی کہا تھا کہ دیکھو عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ، جن کو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا رجل صالح، یہ عبداللہ بن عمر ایک نیک مرد ہے، بولے کہ اس کو تو مصلح اور لوٹا نہیں چھوڑے گا اس کا، یعنی وہ تو عبادت میں لگا رہے گا، زیادہ وہ ایکٹیو نہیں ہے، وہ ایکسٹروورٹ نہیں ہے بندہ۔ دوسرا عبداللہ بن زبیر اور حسین علیہ السلام رضی اللہ عنہما اجمعین، بولے کہ ان دونوں کو سے تو ایک دم کوشش رہنا، اور عبداللہ ابن زبیر کو تو زندہ مت چھوڑنا، اور نہ ہی حسین علیہ السلام کو زندہ چھوڑنا۔ 3 لوگوں سے انہوں نے کہا تھا کہ ان 3 لوگوں سے تم ساودھان رہنا اگر تمہیں راجہ بننا ہے، اس کے علاوہ تمہیں کسی سے ڈر نہیں ہے۔ اور یہی ہوا کہ عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ نے یزید کی بیعت کر لی، حضرت عبداللہ بن زبیر مدینہ چھوڑ کر مکہ شریف چلے گئے، اور وہاں پر انہوں نے اپنی خلافت قائم کی، اور تیسرے حضرت حسین یہ بھی مکہ چلے گئے، مکہ سے پھر یہ کوفہ کی طرف گئے، جب کوفہ والوں نے خط لکھ کر آپ کو بلایا، لیکن اس دوران عبید اللہ بن زیاد کے ڈر سے کوفہ والے سب بغاوت کر گئے، اور حضرت حسین کی جگہ وہ عبید اللہ بن زیاد سے مل گئے جا کے ڈر کے مارے۔ اس جاہرانہ قتل کے بعد مختار سخوی رحمۃ اللہ علیہ نے بغاوت کی یزید کے خلاف، اور انہوں نے چن چن کے پوری فوج میں، عبید اللہ بن زیاد کی فوج میں جتنے بھی لوگ تھے، افسر سے لے کے سپاہی تک، آخری سپاہی تک جو اس محاذ پہ تھے کربلا کے، ان سب کو پکڑ کے قتل کیا۔ 10,000 کے قریب بندے تھے، 10,000 کے قریب بندوں کو اس نے قتل کیا۔ جو حضرت حسین اور کربلا کے واقعہ میں موجود تھا، اس نے سب کو قتل کیا، اور جب سب کو قتل کیا تو عبید اللہ بن زیاد کو بھی قتل کیا الحمدللہ۔ اب اسی بارے میں یہ حدیث ہے، حدیث نمبر 3780 جامع ترمذی میں، اور اس کو امام ترمذی اور شیخ ناصر الدین البانی نے صحیح کہا۔ تو اس میں سیدنا عمارہ بن عمیر تابعی رحمۃ اللہ علیہ بیان کرتے ہیں
कि जब मुख्तार सख्वी की फ़ौज जानिब जंग के बाद यजीद बिन माविया के इराकी गवर्नर उबैदुल्ला बिन ज़ियाद और उसके साथियों के सर काट कर लाई तो उन सरों को एक कतार में मस्जिद में लोगों की इबरत के लिए रख दिया। अल्हम्दुलिल्लाह। मैं भी वहां पहुंचा तो लोग किसी खौफनाक शय को देखकर कह रहे थे, वो आया, वो आया। अचानक मैंने एक सांप देखा जो सिरों के दरमियान से गुजरता हुआ उबैदुल्ला बिन ज़ियाद के नथनों में घुस गया और थोड़ी देर बाद उसके सर में रुका, फिर निकलकर गायब हो गया। कुछ देर बाद फिर शोर मचा, वो आया, वो आया। सैयदना अमारा ताबई रहमतुल्लाह अलैह का बयान है कि इस तरह उस सांप ने 2 या 3 बार ये अमल दोहराया। सुभान अल्लाह। तो ये अजाब, एक तो इसकी जान गई और उसके बाद एक सांप आता था, इस अबू उबैदुल्ला बिन ज़ियाद लानती के नथनों में घुसता था, उसके सर के अंदर रहता था, भेजे में रहता था और फिर नथनों से निकल के फिर वापस कहीं गायब हो जाता था। ऐसा उसने 3 बार करा और ये लोगों की इबरत के लिए उन्होंने रखा था कि इसके सर हम मस्जिद में कूफे की इबरत के लिए रखेंगे कि देखो हुसैन अलैहिस्सलाम के कातिलों का ये हाल होता है। लेकिन फिर अल्लाह ने भी उनको दिखाया कि देखो, तुम ये देखो उसका अजाब, कि इसको अजाब मैं क्या दूंगा। अजाब दुनिया में उसको अजाब है कि उसके नथनों में सांप घुसता था और निकलता था। आज तक कभी आपने ऐसा सुना है कि किसी को ऐसा अजाब मिला है? कब्र का अजाब और बरज़ख का अजाब और क़यामत का अजाब और क़यामत के बाद का अजाब तो जो होगा वो होगा कि जन्नत के नौजवानों के सरदार का कत्ल रायगा नहीं जाएगा, उसका इंशाअल्लाह ताला बदला लिया जाएगा। तो ये जिंदगी में उसके साथ ऐसा हो रहा है, तो क़यामत वाले दिन क्या होगा। तो मेरी आप लोगों से ये विनती है, रिक्वेस्ट है, इल्तिजा है कि कभी भी अहले बैत को ना छोड़ें। अपनी 100% अकीदत और मोहब्बत अहले बैत से रखें और जिन्होंने अहले बैत के साथ गलत किया है तो या तो सुकूत अख्तियार करें या फिर अहले बैत के लिए दुआए मग़फ़िरत और अहले बैत की बड़ाई पेश करें। सुकूत भी किस माने में कि गाली गलौज से सुकूत, कि यजीद को गाली बक रहे हैं, मुआविया रज़ी अल्लाह अन्हु को गाली बक रहे हैं, उससे सुकूत करें, लेकिन जो हक बात है वो लोगों तक पहुंचाएं। और मेरी 100% ये एक्सपेक्टेशन है कि ये अहादीस आपने इससे पहले नहीं सुनी होगी। ये सारी अहादीस सही हैं और हम कितमाने हक यानी कि हक को छुपाना, वो अजाब अपने ऊपर नहीं लेना चाहते हैं। हमें ये हक बात पता चली, ये बात पता चली और हम इसलिए आप तक ये लेकर आए हैं। तो आगे भी इंशाल्लाह बने रहिए, हम आपको और बातें अहले बैत से मुताल्लिक और करबला से मुताल्लिक और अहले बैत के फ़ज़ाइल और उनके जो कातिलीन हैं उनके साथ क्या हुआ, अंसार के साथ क्या हुआ, मुहाजिरीन के साथ क्या हुआ, और हम आगे वाले लेक्चर्स में मज़ीद बताएंगे इंशाअल्लाह ताला। सुब्हानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिक नशहदु अन ला इलाहा इल्ला नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक व मा अलैना इल्लल बलागुल मुबीन। जज़ाकुमुल्लाहु खैर। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।